الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. محترم مصلیان، جامع مسجد اہل حدیث مومن پورہ میں بہت عرصے کے بعد حاضر ہونے کی توفیق ملی ہے. اس وقت محرم کا مہینہ چل رہا ہے اور محرم کے مہینے میں اور خصوصاً اس کی 10 تاریخ کو عاشورہ کے دن بہت سارے لوگ اہل بیت کے نام پر، حضرت حسین کے نام پر جہاں بہت ساری بدعت و خرافات کرتے ہیں، وہاں ایک بہت ہی تکلیف دہ چیز یہ ہے کہ محرم کے اس مہینے میں کربلا کے واقعے کو بنیاد بنا کر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو لان تان، صاف الفاظ میں یا اشارے میں، کنائے میں، ان پر تبرہ، ان پر لان تان، ان کو برا بھلا کہنا، ان پر سب و شتم کرنا، ایک طبقے نے اس کو اپنا شعار بنایا ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ جو طبقہ صحابہ کی دشمنی کے لیے مشہور ہے، جس کی پہچان اس بات سے ہے کہ وہ صحابہ کا دشمن ہے، جس کے مذہب کی، جس کے مسلک کی کتابیں بھری پڑی ہیں صحابہ کرام سے نفرت اور بغض سے، جن کی کتابوں میں یہاں تک لکھا ہے کہ جو ابو بکر اور عمر کو کافر نہ مانے وہ کافر، جن کی کتابوں میں یہاں تک لکھا ہے کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد سارے صحابہ مرتد ہو گئے، گنتی کے لوگ 6 یا 7 لوگ ایسے تھے جو مسلمان بچے تھے، سب مرتد تھے. ہمیں ان سے شکوا نہیں ہے، ان کا تو مذہب وہی ہے. ہمیں شکوا اپنے ان بھائیوں سے جو اپنا ناتا، اپنا تعلق، اپنا ریلیشن صحابہ سے جوڑتے ہیں، اپنے آپ کو روافض سے الگ بتاتے ہیں. آج ان کے گھروں میں 9 بج رہے ہیں، ان کے گھروں میں غم منایا جا رہا ہے، ان کے زبانوں پر بھی حضرت معاویہ کو لے کر کے یا اور سارے بہت سارے صحابہ کو لے کر کے زبانیں غلط استعمال ہو رہی. تو آج بڑی مختصر سی گفتگو آپ کے سامنے کروں گا صحابہ کرام کے بارے میں، ہمارا عقیدہ کیا ہے. پہلی بات تو یہ سمجھ لیجیے کہ صحابہ کوئی ریسرچ کے ٹاپک نہیں، صحابہ پر تحقیق نہیں ہوگی، صحابہ پر تحقیق ہو چکی. کوئی بڑا سے بڑا علامہ، بڑا سے بڑا قلم کار، بڑا سے بڑا رائٹر آ جائے، مصنف آ جائے، مقرر آ جائے، خطیب آ جائے اور صحابہ پر آ کر کے وہ ریسرچ کرے، وہ طے کرے کہ کون سے صحابی کو ہمیں ماننا ہے، کون سے صحابی کو نہیں ماننا ہے. ہم ایسے محققین، ایسے مقررین، ایسے خطباء، ایسے رائٹرز، ایسے انجینئرز، ایسے ایڈوکیٹس، ایسے فلاں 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 کو ہم اپنے جوتے کے نوک پر. صحابہ کرام تحقیق کا موضوع نہیں ہے میرے بھائی، صحابہ کرام پر تحقیق ہو چکی ہے اور یہ تحقیق رب العالمین نے کی. صحابہ کرام کو سرٹیفکیٹ اللہ دے چکا ہے، اب انہیں کسی اور کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے. سورہ توبہ کی 100 نمبر کی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی، صرف اس ایک آیت کو یاد کر لو، صحابہ کیا ہے، صحابہ کی عظمت کیا ہے. قرآن کی ایک آیت، اگر اس ایک آیت کو سمجھ لیا سمجھ میں آ جائے.
والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان. میرے نبی کے وہ صحابہ جو مہاجرین میں سے تھے, جو پہلے پہلے ایمان لائے اور ان کا تعلق مہاجرین میں سے تھا. مہاجرین کن کو کہتے ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابہ جنہوں نے اللہ کے دین کے لیے اپنا وطن چھوڑا. ممبئی شہر میں آج ہندوستان کے مختلف شہروں سے لوگ روزی روٹی کے لیے آتے ہیں. آسان نہیں اپنا وطن چھوڑنا میرے بھائی, بڑی مجبوری میں انسان اپنا گاؤں, اپنا وطن, اپنی سرزمین چھوڑتا ہے. ممبئی کی چکا چوندھ بھری زندگی میں بھی آپ لوگ رہتے ہیں, کوئی بہار کا ہے, کوئی یوپی کا ہے, کوئی بنگال کا ہے, کہیں نہ کہیں اسے اپنا وطن یاد آتا ہے, اپنے وطن سے جڑ کے ہے وہ. صحابہ کرام تو جب اپنے وطن سے نکلے تھے تو یہ سوچ کر کے نکلے تھے کہ اب پتہ نہیں کبھی واپس آنا ہے کہ نہیں. وہ روزی روٹی کے لیے نہیں نکلے تھے, وہ روپیے پیسے کے لیے نہیں نکلے تھے, بیوی بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے نہیں نکلے تھے, اللہ کے دین کے لیے نکلے تھے. دین بچانا مشکل تھا مکے میں. کوئی بلال تھا اس مکے میں جس کو تپتی ریت میں لٹایا جاتا تھا, کوئی خبیب تھا جس کو مارا جاتا تھا, کوئی سمیہ تھی جسے جوان بیٹے کے سامنے ننگا کر کے شہید کیا جاتا تھا. اس ماحول میں اپنے ایمان, اپنے دین کو بچانا مشکل ہو گیا. تو صحابہ کرام کا وہ طبقہ جس نے اللہ کے دین کے لیے سب قربان کر کے مکہ سے مدینہ ہجرت کی تھی, ان کو مہاجرین کہا جاتا ہے. اور ان مہاجرین کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دینے والے مدینہ کے وہ صحابہ جنہوں نے اپنا دل, اپنا, اپنی جان, اپنا سب کچھ اپنے مہاجر بھائیوں کے لیے قربان کر دیا تھا, ان کو انصار کہا جاتا ہے. اب اللہ نے ان دونوں طبقوں کا ذکر کیا. والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار, میرے نبی کے وہ صحابہ جن کا تعلق مہاجرین سے تھا اور وہ صحابہ جن کا تعلق انصار سے تھا. والذین اتبعوهم باحسان, جو پہلے ایمان لائے اور جو بعد میں ان کے نقشے قدم پر چلتے ہوئے ایمان لائے. اب یہ قرآن کریم کی اس ورڈنگ میں ہر صحابی آ گیا, ہر وہ صحابی جو نبی اکرم پر ایمان کی حالت میں, نبی اکرم سے جس کی ملاقات ہوئی اور ایمان کی حالت میں وہ صحابی دنیا سے تشریف لے گئے, وہ سارے صحابہ قرآن کریم کی اس آیت میں آ گئے. اب ذرا اللہ کے الفاظ سنو. رضی اللہ عنہم ورضوا عن, اللہ ان سے راضی ہو گیا, وہ اللہ سے راضی ہو گئے. اللہ ان سے راضی ہو گیا یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے, ورضوا عنہ, لیکن وہ اللہ سے راضی ہو گئے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. اس کا کیا مطلب ہے بھائی؟ اللہ ان سے راضی ہو گیا یہ تو سمجھ میں آ رہا ہے, وہ اللہ سے راضی ہو گیا اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ صحابہ کرام نے جب اللہ کی توحید کو قبول کیا, جب اسلام کو قبول کیا, جب ایمان کا راستہ انہوں نے قبول کر لیا, فاقے آئے, مصیبتیں آئیں, تکلیفیں آئیں, راستے میں کانٹے بچھا دیے گئے, سینے پر گرم پتھر رکھے گئے, وطن چھوڑنا پڑا, زمین و جائیداد کو چھوڑنا پڑا, بیوی بچوں کو قربان کرنا پڑا, ہر حال میں وہ دین کے اوپر قائم رہے, ان کے پاؤں میں کبھی لغزش نہ آئی, ان کی استقامت میں کبھی کوئی کمی نہ آئی, جب انہوں نے اللہ کو اپنا رب مان لیا, انہوں نے اسلام کو اپنا دین مان لیا, تو کبھی اس سے پلٹے نہیں, کبھی اس سے ہٹے نہیں. وہ رضوا عنہ, اللہ سے راضی ہو گئے. اللہ ان سے راضی, وہ اللہ سے راضی. اچھا اتنا اللہ کہہ دیتا تو بات ختم ہو گئی. بھئی اللہ راضی ہو گیا اب کیا چاہیے؟ سب سے بڑی چیز تو اللہ کی رضا ہے. اللہ راضی ہو گیا تو اللہ تو بدلے میں جنت دے گا ہی دے گا. مگر اللہ تعالیٰ نے منافقین کے لیے اور صحابہ کے دشمنوں کے لیے کوئی کونا چھوڑا نہیں. اللہ نے مزید وضاحت کر, وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. اللہ فرماتا ہے کہ میں نے اپنے نبی کے صحابہ کے لیے جنت کو تیار کر کے رکھا ہے اور وہ ہمیشہ ہمیش جنت میں رہیں گے. ذالک الفوز العظیم, یہ سب سے بڑی کامیابی ہے, بہت بڑی کامیابی ہے جو میرے نبی کے صحابہ کو حاصل ہو چکی ہے. یہ ہے قرآن کا فتویٰ. عالم کیا کہتا ہے, اسکالر کیا کہتا ہے, مفتی کیا کہتا ہے, یہ سیکنڈری چیز ہے. قرآن کا فتویٰ ہے, یہ قرآن کی آیت. اور آگے بڑھیے. بعض لوگ صحابہ کرام کے بیچ میں تفریق کرتے کہ بھائی وہ صحابہ جو فتح مکہ کے بعد ایمان لائے ان کو ڈی گریڈ کرنے کی کوشش کرتے,
یقیناً فتح مکہ کے بعد جو ایمان لائے ان کا درجہ ابو بکر و عمر کے برابر تو نہیں ہو سکتا. لیکن کیا بعد میں آنے والے بےمان ہو گئے, منافق ہو گئے, نعوذ باللہ, ان کے بارے میں ہم یہ عقیدہ رکھے کہ وہ کرسی کے لالچی ہو گئے, اقتدار کے لالچی ہو گئے؟ نہیں. اب آئیے قرآن کا دوسرا فتویٰ سنو, سورہ حدید کی آیت نمبر 10 ہے, لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا وکلا وعد اللہ الحسنا. اللہ کہہ رہا ہے کہ فتح مکہ کے بعد جو ایمان لائے ان کا درجہ ان کے برابر تو نہیں ہے جو پہلے ایمان لائے, پہلے والوں کا درجہ زیادہ ہے. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, ہر ایک سے اللہ نے جنت کا وعدہ کر کے, ہر صحابی جنتی ہے. یہ قرآن کا فتویٰ. اب ایک طبقہ آتا ہے اور وہ ہمیں پٹی پڑھاتا ہے کہ صحابہ کرام تو اہل بیت کے دشمن تھے, ابو بکر صدیق نبی کے انتقال کے بعد خلافت کے لالچی تھے, کرسی کے لالچی تھے. کس ابو بکر کی بات کرتے ہو بھائی, ان کے اوپر لالچ کا الزام لگاتے ہو؟ یہ ابو بکر تو وہ ابو بکر ہیں, یہ میرے نبی اپنے آخری خطبے میں اپنی وفات کے چند روز پہلے خطبہ دے رہے ہیں, اور میرے نبی جب خطبہ دے رہے ہیں صحابہ کرام کا مجمع بیٹھا ہے, اللہ کے نبی اپنے خطبے میں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے ایک بندے کو اختیار دے رہا ہے, آپشن دے رہا ہے کہ اے میرے بندے تو میرے پاس چلا آ, یا کچھ دنیا میں اور رہ لے, میں تجھے دنیا کی نعمتیں دوں گا, دنیا کی رونق دوں گا. اللہ کا وہ بندہ اپنے رب کے پاس جانے کو قبول کر لیتا ہے, اپنے رب کے پاس جانا چاہتا. ابھی نبی نے اتنا کہا تھا ابو بکر صدیق سارو قطار رونے لگے اور کہنے لگے فدینا کبھی آبائینا و امہاتینا, اے اللہ کے نبی ہمارے ماں باپ آپ پر قربان. صحابہ کہتے ہیں ہمیں بڑی حیرت ہوئی کہ اللہ کے پیارے نبی تو ایک عام بات کر رہے ہیں, کامن بات کر رہے ہیں, اس میں رونے کی کیا بات ہے؟ لیکن صحابہ کہتے ہیں ہمیں بعد میں پتا چلا کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بات کر رہے تھے اور نبی کی مراد کو, نبی کے مفہوم کو, نبی کی کہی گئی باتوں کو سب سے پہلے اگر کسی نے سمجھا تو ابو بکر صدیق. یہ ابو بکر وہ ہے میرے بھائی. اللہ کے نبی اپنے آخری خطبے میں کہتے ہیں ان من امن الناس علی فی صحبتہ و مالہ ابا بکر, اگر اپنے مال کے ذریعے, اپنی صحبت کے ذریعے, اپنی دوستی کے ذریعے اگر سب سے زیادہ میرے اوپر کسی کا احسان ہے تو ابو بکر صدیق کا احسان. یہ ابو بکر صدیق وہ ابو بکر ہیں کہ غزوہ تبوک کے موقع پر عمر فاروق نے کہا تھا کہ آج مجھے موقع ملا ہے, میں ابو بکر سے آگے بڑھ کے دکھاؤں گا, اور اپنے گھر کا آدھا مال لے کے آئے تھے اور نبی نے پوچھا تھا کہ اے عمر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے, تو حضرت عمر نے کہا تھا آدھا لے کے آ جاؤں آدھا چھوڑ کے. حضرت عمر تو دل ہی دل میں خوش ہو رہے ہیں کہ آج ابو بکر تو میرا مقابلہ نہیں کر سکتے, اور جب ابو بکر صدیق آتے ہیں اور وہ مال لا کر کے رکھتے ہیں اور اللہ کے پیارے نبی ان سے پوچھتے ہیں ما ابقیت لاہلک, اے ابو بکر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کے آئے ہو, تو ابو بکر صدیق کہتے ہیں ابقیت لہم اللہ و رسولہ, اے اللہ کے نبی میں نے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑا ہے, میں نے گھر میں کچھ نہیں چھوڑا ہے, سب لے کے آئے. اس ابو بکر پر یہ الزام لگاتے, اس نے خلافت کی لالچ تھی, ان کے اندر کرسی کی لالچ تھی, انہوں نے فدق کی زمین کے ٹکڑے کے لیے نبی کی بیٹی کو تکلیف پہنچائی. بھائی شیعہ حضرات یہ بیان کرتے ہیں. عمر فاروق پر یہ الزام لگاتے ہیں کہ وہ حضرت فاطمہ کے گھر گئے, ان کے دروازے کو آگ لگا دی. حضرت عثمان غنی پر الزام لگاتے ہیں کہ انہوں نے شراب پی کر کے نماز پڑھائی. حضرت عائشہ پر تو نعوذ باللہ یہاں تک الزام لگاتے ہیں, میری زبان قاصر ہے ان الفاظ کو بیان کرنے سے, حضرت عائشہ پر زنا تک کی تہمت لگاتے ہیں کمبخت پر بس. تو ہم اس نیریٹو کو تو نہیں مان سکتے. اس نیریٹو کو اگر مان لیا جائے جو روافظ کا نیریٹو ہے, جو ان کا بیانیہ ہے, جو ان کا عقیدہ ہے, تو یہ صرف صحابہ پر اس کا الزام نہیں آتا, اس کا الزام نبی پر آتا ہے میرے بھائی. دنیا کا ہر ٹیچر اپنے شاگردوں, اپنے اسٹوڈنٹ سے پہچانا جاتا ہے. اللہ کے پیارے نبی کے صحابہ اگر نبی کے انتقال کرتے ہی مرتد ہو گئے, کافر ہو گئے نعوذ باللہ, تو یہ نبی کے مشن کی ناکامی نہیں ہے میرے بھائی. جن لوگوں کے پیچھے اللہ کے نبی نے 23 سال محنت کی, جن کو تیار کرنے میں اللہ کے نبی نے اپنی زندگی کے قیمتی اوقات کو لگایا, اگر وہ صحابہ نعوذ باللہ دنیا کے لالچی تھے اور نعوذ باللہ وہ اہل بیت کے دشمن تھے اور نبی کے دشمن تھے اور نبی کے گھر والوں کے دشمن تھے, تو پھر بچا کیا میرا؟ اس لیے امام ابو زرع الرازی کہا کرتے تھے کہ جو صحابہ کو برا بھلا کہتا ہے
وہ در حقیقت اللہ کے رسول کے اور ہمارے بیچ کے میڈیم کو برا بھلا کہتا. ہمارے بیچ میں اور رسول کے بیچ میں میڈیم کون ہے؟ صحابہ ہیں. ہمیں قرآن کس سے ملا؟ صحابہ سے ملا. ہمیں حدیثیں کس سے ملی؟ صحابہ سے ملی. تو یہ میڈیم, اگر اس میڈیم کو کوئی کہتا ہے کہ یہ غلط تھے, تو گویا قرآن پر بھی بھروسہ اڑ گیا, حدیث پر بھی بھروسہ اڑ گیا. تو امام ابو زرعہ رازی کہتے ہیں کہ صحابہ کو برا بھلا کہنے کے بجائے جو ہمارے گواہوں اور ہمارے میڈیم کو برا بھلا کہنا چاہتا ہے, اس کو مجروح قرار دینا چاہتا ہے, ہم اسی کو مجروح قرار دیں. تو صحابہ وہ لوگ ہیں. صحابہ کے بارے میں ہمارا عقیدہ بڑا کلیئر ہے. امام طحاوی کی ایک کتاب ہے العقیدۃ الطحاویہ, بڑی پتلی سی کتاب ہے, انٹرنیٹ پر پی ڈی ایف پہ مل جائے گی, جا کے پڑھ لیجئے گا. عقیدے کی بڑی موٹی موٹی باتیں مل جائیں گی. کبھی موقع ملا کسی مسجد میں انشاءاللہ تو ایک مختصر سا درس بھی اس پر رکھا جا سکتا ہے. عقیدہ طحاویہ بڑی مشہور کتاب ہے عقیدے, ہندوستان کے تقریباً تمام اہل حدیث اداروں میں پڑھائی جاتی ہے. ہمارے مادر علمی جامعہ سلفیہ بنارس میں بھی ہم نے اس کو پڑھایا. وہ کتاب تو مختصر سی ہے, اس کی شرح علماء نے کافی تفصیل سے لکھی. تو امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ صحابہ کے بارے میں ہمارا عقیدہ دو لائن میں بیان کرتے ہیں. یہ دو لائن اپنے بچوں کو پڑھا دو, اپنے بچوں کو سکھا دو, اپنی اولاد کو سکھا دو. اور صحابہ کہا کرتے تھے کہ جس طریقے سے ہم قرآن سیکھتے تھے, ابو بکر و عمر کی محبت بھی سیکھتے تھے ہم. ہماری نئی نسل اگر اہل بیت کی محبت کے نام پر ابو بکر و عمر کو گالی دے, عثمان غنی کو گالی دے, حضرت عائشہ کو گالی دے, حضرت معاویہ کو گالی دے, اس کا مطلب کہ ہم نے ان کی تربیت کا حق ادا نہیں. اپنے بچوں کو جس طریقے سے قرآن سکھاتے ہو, صحابہ کی محبت بھی سکھاتے. امام طحاوی کہتے ہیں وَنُحِبُّ أَصْحَابَ رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم صحابہ کرام سے محبت کرتے ہیں. سیدھی سی بات, کوئی طبقہ کہتا ہے صحابہ اہل بیت کے چاہنے والے ہیں, اور اہل بیت کے چاہنے کے نام پر اور اہل بیت کی محبت کے نام پر وہ صحابہ کو ڈیگریڈ کرے, یہ ہم سے نہیں ہو سکتا. بعض بڑے بڑے علماء کو میں نے دیکھا کہ وہ اہل بیت کی جب فضیلت بیان کرتے ہیں تو صحابہ کو ڈیگریڈ کرتے ہیں, کہتے ہیں بھائی اہل بیت تو گھر والے ہیں اور صحابہ تو نوکر ہیں. کیا کر رہے ہو بھائی؟ کیا کبھی حضرت علی نے حضرت ابوبکر کے سامنے اس طریقے سے اپنی فضیلت بیان کی کہ میں گھر کا ہوں اور آپ نوکر ہیں ہمارے؟ یہ صحابہ کرام کے بیچ میں اور اہل بیت کے بیچ میں یہ دشمنی کا رشتہ بنانے والے تم ہوتے کو, تمہاری اوقات کیا ہے؟ صحابہ نے تو کبھی ایسا نہیں سمجھا, اہل بیت نے تو کبھی نہیں ایسا سمجھا. صحابہ کرام اور اہل بیت کے درمیان بڑے حسین تعلقات. بخاری کی روایت آپ جائیے, امام بخاری جب فضائل صحابہ کا چیپٹر کھولتے سب سے پہلی روایت لاتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق مسجد سے نکلے, سامنے سیدنا حسن کھیل رہے ہیں. حسن کون ہے؟ علی کے صاحبزادے ہیں, فاطمہ زہرا کے لال ہیں, نبی کے نواسے ہیں, نبی کے اہل بیت میں سے. یہاں پر مختصر میں یہ بھی سمجھ لیجئے کہ اہل بیت کس کو کہتے ہیں. اہل بیت کا سیدھا سیدھا مطلب ہوتا ہے گھر والے. نبی کے اہل بیت کون ہیں؟ قرآن کریم کی سورہ احزاب کی 33 نمبر کی آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ اہل بیت میں سب سے پہلے نبی کی بیویاں شامل, ازواج مطہرات. اور یہ کامن سینس بھی کہتا ہے, بھئی آپ دنیا میں جب کسی کو فیملی کے ساتھ دعوت دیتے ہیں, کسی کو فیملی کے ساتھ بلاتے ہیں, تو اس کی فیملی سے مراد کون ہوتا ہے؟ اس کے گھر والے مراد ہوتے ہیں, اس کی بیوی بچے مراد ہوتے ہیں. تو نبی کے اہل بیت سے مراد نبی کی بیویاں ہیں, قرآن سے ثابت. جا کے دیکھ لیجئے قرآن کا 22واں پارہ, بالکل اسٹارٹنگ میں آئے تھے, سورہ احزاب کی آیت نمبر 33. اور اہل بیت میں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آنری طور پر اعزازن تقریباً سمانت کرنے کے لیے آپ نے چار لوگوں کو مزید اس میں ایڈ کیا, سیدنا علی, سیدہ فاطمہ اور سیدنا حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ حدیث قصہ کہلاتی ہے, حضرت عائشہ راوی ہے اس حدیث کی, صحیح مسلم کے اندر موجود ہے. اللہ کے پیارے نبی کالے رنگ کی ایک چادر اوڑھ کے صبح صبح آئے, اور اس چادر میں آپ نے حضرت حسن کو, حسین کو, علی کو, فاطمہ کو, سب کو شامل کیا, اور آپ نے کہا اولائی اہل بیتی, یہ میرے اہل بیت. تو نبی کے اہل بیت میں یہ چار لوگ بھی شامل. اور پھر اہل بیت کا ایک تیسرا مفہوم ہے جو اور عام مفہوم ہے, کہ اللہ کے نبی کے خاندان کے وہ تمام لوگ جن پر صدقہ حرام ہے. کون لوگ ہیں یہ؟ آل علی, آل عقیل, آل جعفر, آل عباس. حضرت علی کی اولاد میں جتنے مسلمان قیامت تک ہوں گے وہ سب اہل بیت میں شامل, جو مسلمان ہوں. حضرت عباس کی اولاد میں جتنے مسلمان ہوں گے قیامت تک وہ سب اہل بیت میں شامل. حضرت جعفر بن ابی طالب, حضرت علی کے جو بھائی تھے جعفر, ان کی اولاد میں جتنے مسلمان ہوں گے قیامت تک وہ سب اہل بیت میں شامل. یہ اہل بیت کا یہ مفہوم کس نے بیان کیا؟ یہ حضرت زید ابن ارقم نے بیان کیا, اور صحیح مسلم کے اندر روایت موجود ہے. انہوں نے کہا کہ بھائی اہل بیت سے یہ لوگ مراد, اہل بیت کو ہم مانتے ہیں. اور ہم سے قیامت کے دن پوچھا جائے اگر
کہ تم ابو بکر و عمر کو مانتے تھے کہ نہیں مانتے تھے، تو ہمارے پاس تو جواب ہے کہ مانتے تھے. کیوں مانتے تھے؟ کیونکہ نبی سے محبت کرنے والے تھے. جب ہم نبی سے محبت کرتے ہیں تو نبی کے چہتوں سے محبت کرتے ہیں. ہمارے تو دونوں ہاتھ میں لڈو ہے. ہم محبت صحابہ کے نام پہ نعوذ باللہ اہل بیت کو برا بھلا بھی نہیں کہتے، اور اہل بیت کی محبت کے نام پہ ہم صحابہ کو برا بھلا نہیں. ہمارے تو دونوں ہاتھ میں لڈو. ہاں، ہم سے یہ نہیں ہو سکے گا ہم حسین کی محبت کے نام پہ وہ کام کرے جو حسین کے نانا نے نہیں کیا. بھائی 10 محرم کو کیا ہو رہا ہے؟ ابھی میں بنارس آ رہا تھا، ایئرپورٹ کے لیے نکل رہا تھا، گھر سے دیکھا صاحب سپاہی بنے 8-10 نوجوان لڑکے جو ہے سڑک پہ یا حسین دوڑ رہے ہیں، پیروں میں بیڑیاں پڑی ہیں، اور صاحب حسین کے سپاہی ہیں. کیا ڈرامے بازی ہے بھائی، کیا حماقت ہے، کیا بیوقوفی ہے. ایک واقعہ جو 1400 سال پہلے ہوا، آج آپ اس کو ڈرامیٹائز کر رہے ہیں، اس کا ناٹک کر رہے ہیں آپ. حضرت حسین تو شہادت کے مقام پر پہنچ گئے. اور یاد رکھو، کربلا کی پوری داستان بیان کرنے والے 2 راوی، ایک ابو مخنف لوط بن یحییٰ، ایک یہ راوی ہے، ایک ہشام کلبی، دوسرا، یہ دونوں پکے رافضی راوی ہیں. جو رافضی ہے، جو ابو بکر و عمر کا دشمن ہے، جو عائشہ کا دشمن ہے، جو صحابہ کا دشمن ہے، وہ کربلا کی پوری روایت بیان کر رہا ہے. اور اس میں مسالے بھرے ہیں. اس میں حضرت حسین کیسے شہید ہو رہے ہیں، بچے کیسے شہید ہو رہے ہیں، خیمے کیسے جل رہے ہیں، لاشوں کو کیسے روندا جا رہا ہے، کس طریقے سے پبلک کو رلایا جائے، کیسے لوگوں کو جذبات کو بھڑکایا جائے، یہ پورا ڈرامہ بنانے والے وہ لوگ. تم کیمرے لے کے کھڑے تھے کربلا کے میدان میں. 72 ساتھی حضرت حسین کے شہید ہو گئے، بچا ان کے دشمن کا لشکر، بچے ابن زیاد کے لشکر. تو تمہیں بتایا کس نے کی وہاں کیا ہوا ہے؟ نہ تو مولوی اور ذاکر ایسے بیان کر رہا ہے جیسے کیمرہ لے کے کھڑا ہوا ہے. تو میرے بھائیو، حسین رضی اللہ عنہ کی محبت کے نام پہ آج وہ سب کچھ ہو رہا ہے جو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نانا نے جس سے منایا. یہ رخسار پیٹنا، یہ گریبان چاک کرنا، یہ نوحہ کرنا، یہ اس نبی کے گھرانے میں کبھی نہیں ہوا، کیونکہ پہلی شہادت تھی. واقعہ کربلا سے 50-60 سال پہلے جنگ احد کے میدان میں حضرت حمزہ شہید ہوئے تھے. حضرت علی کے بھی چچا تھے، ہمارے نبی کے بھی چچا تھے حضرت حمزہ. بڑی دردناک طریقے سے ان کی شہادت ہوئی تھی. کوئی نوحہ نہیں ہوا تھا، کوئی ماتم نہیں ہوا تھا، لاش کا مسلہ تک ہوا تھا، لاش کی بے حرمتی تک ہوئی تھی حضرت حمزہ کی. مگر نبی نے جو تعلیم دی تھی اپنے گھرانے کو، اور نبی نے جو تعلیم دی اپنی امت کو، کہ زندگی میں غم اگر آئے، پریشانیاں آئے، تو وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون. مومن کا کام تو اللہ کی رضا پر راضی رہنا ہے، اللہ کے فیصلے پر سر تسلیم خم کر دینا ہے. مومن تو مصیبت آنے پر یہی کہتا ہے انا للہ، ہم تو اللہ کے ہیں اور اللہ کی طرف جانے والے. حسین رضی اللہ عنہ شہید ہوئے، یقیناً بڑی بے دردی سے شہید ہوئے، مگر اس واقعے کو بنیاد بنا کے آج ایک الگ دین گڑھ دیا گیا. اسلام کی وہ شکل بنا دی گئی کہ آج دنیا کی کسی اور قوم میں اس کی مثال نہیں ملتی. اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ محرم کا مہینہ، اور ان 4 مہینوں میں سے ایک مہینہ جو شریعت میں جن کا بڑا احترام ہے، جس کو حرمت والا مہینہ کہا جاتا ہے، وہ مہینہ آج ماتم کا مہینہ بن گیا. وہ مہینہ آج جو ہے کوئی زنجیروں کے ذریعے اپنے جسم کو چھلنی کر رہا ہے، کوئی آگ پہ چل رہا ہے، کوئی کالے کپڑے پہن رہا ہے، وہ مہینہ آج ان بدعت اور خرافات کا مہینہ بن گیا. حسین کے نانا کی سیرت تو یہ تھی میرے بھائی. اللہ کے پیارے نبی کو بیٹا پیدا ہوا، بڑے ارمانوں سے آپ نے بچے کا نام اپنے باپ ابراہیم کے نام پر ابراہیم رکھا. ماریا، حضرت ماریا قبطیہ کے پیٹ سے یہ بچہ پیدا ہوا تھا. عرب کے دستور کے مطابق آپ نے دیہات میں دودھ پینے کے لیے بچے کو بھیجا. بچہ 1.5 سال کا ہوا، بیماری کی خبر آئی، اللہ کے پیارے نبی اپنے صحابہ کو لے کر کے پہنچے. ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے لگتے جگر، آپ کے بیٹے ہیں، آپ اپنی گود میں اپنے بچے کو لیتے ہیں، بچہ بخار سے تڑپ رہا ہے اور دم توڑ رہا ہے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. اور صحابہ کرام کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی آپ رو رہے ہیں، تو اللہ کے نبی کہتے ہیں ہاذہ رحمت جعلہ اللہ فی قلوب عبادی. اے میرے صحابہ، یہ رحمت کی نشانی ہے. میں رسول ضرور ہوں مگر ایک باپ بھی ہوں، ایک باپ کے دل میں اولاد کے لیے جو رحمت ہوتی ہے اس رحمت کی نشانی. اور آپ کے ہاتھوں میں آپ کے بچے نے دم توڑا. آج لوگ کہتے ہیں صاحب اللہ کے پیارے نبی مختار کل ہیں،
کائنات میں کچھ بھی کرنے کا تصرف آپ کو دیا گیا، مگر یہاں نبی کا اپنا بیٹا نبی کی گود میں دم توڑ رہا ہے اور دنیا والوں کو یہ پیغام دے رہا ہے، یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے لوگو تم سب اللہ کے در کے فقیر ہو، میرا نبی بھی میرے در کا فقیر ہے، میرا نبی بھی میرے فیصلے کا محتاج ہے، میرے نبی کو بھی میرے فیصلے کو ماننا ہے۔ نبی کا بیٹا نبی کی گود میں دم توڑ دیتا ہے، نبی کچھ نہیں کر پاتا، نبی اکرم کی آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں۔ ظاہر ہے غم میں رونا تو منع نہیں، نبی رو رہے ہیں، لیکن روتے روتے اللہ کے نبی پیغام دیتے، ان العین تدمع والقلب يحزن ولا نقول الا ما يرضى ربنا، اے میرے بچے ابراہیم تیرے باپ کا دل غمگین ہے، تیرے باپ کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں، تیرا باپ تیرے جانے سے دکھی ہے، مگر تیرا باپ اپنی زبان سے کوئی ایسی بات نہیں نکالے گا جس سے اللہ ناراض ہے۔ یہ حسین کے نانا کی سیرت ہے، حسین کے نانا کی شریعت میں نہ ماتم ہے، نہ نوحہ ہے، نہ کالے کپڑے پہننا ہے، نہ یہ بدعات ہے، نہ یہ خرافات ہیں۔ حسین کے نانا اس سے بری، حسین کے باپ اس سے بری، اور خود حضرت حسین اس سے بری ہے۔ میرے بھائی آج کیا ہو رہا ہے، دین کی ایک نئی شکل بنا دی۔ تو صحابہ کے بارے میں ہمارا عقیدہ، امام طحاوی کہتے ہیں ہم صحابہ سے محبت کرتے ہیں، ولا نفرط فی حب احد منہم، اور ہم کسی صحابی کی محبت میں حد سے آگے نہیں بڑھتے۔ حضرت علی کے بارے میں کیا عقیدہ رکھا جاتا ہے، معصوم تھے، حضرت علی کو امام معصوم مانتے ہیں، حضرت علی نے کبھی اپنے آپ کو معصوم مانا نہیں، مانا حضرت علی نے کئی بار اپنی غلطیوں سے رجوع کیا، جنگ صفین ہو رہی ہے، حضرت علی لڑ رہے ہیں، ان کا بیٹا، ان کا بڑا بیٹا، اچھا حضرت حسین تو سب کو یاد ہے، حضرت حسن کیوں یاد نہیں ہے؟ میرے بھائی آج کل ہمارے نوجوانوں میں ایک طبقہ ایسا بھی پیدا ہو رہا ہے جو کہتا ہے صاحب حضرت، ابھی میرے پاس واٹس ایپ پر بعض لوگوں نے سوال بھی کیا کہ حضرت معاویہ کا کیریکٹر تو صحیح نہیں تھا، ان کو رضی اللہ عنہ کیوں کہا جائے، ان کو کیوں صحابی مانا جائے؟ بھئی تم کون طے ہوتے ہو حضرت معاویہ کا کیریکٹر طے کرنے والے؟ تمہیں معلوم ہے حضرت معاویہ کون تھے؟ اگر تم یہ مانتے ہو کہ حضرت معاویہ غلط تھے تو مجھے ایک سوال کا جواب دو، نبی اکرم نے حضرت حسن کی تعریف کی، بخاری اور مسلم کی متفق علیہ روایت، آپ نے فرمایا کہ میرا یہ بیٹا سید ہے، سردار ہے، لعل اللہ یصلح به بین فئتین عظیمتین من المسلمین، میرے اس بچے کے ذریعے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی دو بڑی جماعتوں میں صلح کرائے۔ اس کا مطلب کہ اللہ کے نبی نے حضرت معاویہ کی جماعت کو بھی مسلمانوں کی ایک جماعت قرار دیا، اور اس کا مطلب کہ اللہ کے نبی نے حضرت معاویہ اور حضرت حسن کی جو صلح ہوئی اس صلح کو اچھا سمجھا، اس صلح کی تعریف کی۔ اب میرے ایک جملے کا جواب دو، اگر حضرت معاویہ غلط تھے، فاسق تھے، فاجر تھے، نعوذ باللہ، تو ان سے تو جنگ کرنا بہتر ہونا چاہیے، ان سے صلح کرنا اچھا نہیں ہونا چاہیے۔ صلح کی تعریف کرنا، نبی کی زبان سے اس صلح کی تعریف کرنا، اس بات کا ثبوت ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کردار کو اللہ کے نبی نے ان کو سرٹیفکیٹ دی، ان سے صلح کی تعریف کی۔ حسین سب کو یاد ہے، حسن بڑے بھائی تھے، حسن، حسن کا مقام و مرتبہ حسین سے بڑا ہے۔ میرے بھائی حسن کو بلا دیا آپ نے، اس کا مطلب کہ آپ نے اپنی پولیٹیکل روٹی سینکی ہے، آپ نے اپنے آپ، میں تو کبھی کبھی سوچتا ہوں اور غور کرتا ہوں کہ اگر کربلا کا واقعہ نہ ہوا ہوتا، مگر اللہ تعالیٰ اپنی مشیتوں کو اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے، کربلا کا واقعہ نہ ہوتا تو ایک مخصوص مذہب کا آج وجود ہی نہ ہوتا، اس مذہب کی پوری پہچان آج محرم اور کربلا سے، کربلا نے اس مذہب کو ایک سنجیونی دی ہے۔ یہ مہینہ آتا ہے اس جیسے وہ ککر متے نکلتے ہیں بارش ہونے کے بعد، ویسے وہ نظر آ جاتا ہے کہ ہاں صاحب یہ سیاہ دل والے کون ہیں۔ تو میرے بھائیو ہم کسی صحابی کی محبت میں حد سے تجاوز نہیں۔ اور آگے سنیے امام طحاوی کا جملہ ہے، کہتے ہیں ولا نتبرأ من احد منهم، ہم کسی صحابی سے اپنے آپ کو الگ نہیں کرتے، جس صحابی کے بارے میں یہ ایکسپٹ کر لیا گیا کہ یہ صحابی ہے، اب اس کے بعد اگر مگر ایسا ہے ویسا ہے اپنی بکواس اپنے پاس رکھو، صحابی ہے بات ختم۔ صحابہ کے بیچ میں لڑائی، تم کون ہوتے ہو طے کرنے والے؟ امام طحاوی کا کہی یہ جملہ بھی ہے، وہ کہتے ہیں جب صحابہ کے بیچ میں جتنی جنگیں ہوئیں، اختلاف ہوا، بھائی ہم انوالو نہیں ہوئے نا، ہم شامل نہیں ہوئے نا، اللہ نے ہم کو بچا لیا نا، جب ہم جنگ میں شامل نہیں ہوئے، ہمارا ہاتھ اس میں گندا نہیں ہوا، تو ہم زبان کو گندا کیوں کریں؟ صحابہ کی جنگیں ہوئی ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے پوچھے گا، ہمیں اور آپ کو اس کے بارے میں زیادہ کوریدنے کی ضرورت نہیں۔ ولا انا تبرأ من احد منهم، ہم کسی صحابی پر تبرع نہیں کرتے، کسی صحابی سے اپنے آپ کو الگ نہیں کرتے۔
اور اگلا جملہ سنیے اور اپنے بچوں کو یہ جملہ سکھائیے، وَنُبْغِضُ مَنْ يُبْغِضُهُ، تو صحابہ سے بغض رکھے ہم اس سے بغض رکھے۔ بعض ہمارے بھائی ہیں وہ صحابہ کے دشمنوں سے دوستی کرتے ہیں، اور وہ لوگ بھی کہتے ہیں صاحب سنی ہمارے بھائی ہیں۔ ان کے ایک بڑے عالم نے کہا کہ سنی ہمارے دلوں کی جان ہے، بھائی تم ہمیں بھائی بنا کے کیا کرو گے، ہمیں اپنی جان بنا کے کیا کرو گے؟ اگر تمہاری زبانوں پر ابو بکر و عمر کے خلاف لان تان ہے تو تم ہم سے لاکھ دوستی کا دعویٰ کر لو، ہم تم سے محبت اور دوستی ہے۔ سیدھی سی بات، بھائی میں ایک مثال دیتا ہوں، کوئی آدمی میرے باپ کو گالی دے، میری ماں کو گالی دے، اور آ کر کے مجھ سے کہے کہ مولانا آپ بہت اچھے آدمی ہیں، میں خوش ہو جاؤں گی صاحب یہ میری بڑی تعریف کر رہا ہے، نہیں ایسا تو نہیں ہو سکتا۔ کہیں نہ کہیں اگر میرے اندر اپنے باپ کے لیے کوئی غیرت ہے، اپنی ماں کے لیے کوئی غیرت ہے، میں تو برداشت نہیں کر سکتا۔ بھائی اپنی ماں کے لیے تم گالی برداشت نہیں کر سکتے، اپنے باپ کے لیے گالی برداشت نہیں کر سکتے، نبی کے چہتوں کے لیے، نبی کے لاڈلوں کے لیے اور نبی کی بیویوں کے لیے اور اس امت کی ماؤں کو جو گالیاں دیتے ہیں، ان کو زانیاں تک قرار دیتے ہیں، ان کے بارے میں نعوذ باللہ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ جن کو سن کر کے آنکھوں سے آنسو آ جائیں، اور آپ صاحب ان سے دوستی کا دم بھرتے ہیں۔ امام طحاوی ہمارا عقیدہ بیان، وَنُبْغِضُ مَنْ يُبْغِضُهُمْ، صحابہ کا دشمن ہمارا دوست نہیں ہو سکتا۔ جو صحابہ سے بغض رکھے ہم اس سے بغض رکھتے ہیں۔ وَبِغَيْرِ الْخَيْرِ يَذْكُرُهُمْ، وہ صحابہ کا ذکر غلط انداز میں کرے ہم اس سے بغض رکھتے ہیں۔ فَحُبُّهُمْ دِين وَإِيمَان وَإِحْسَان، یہ جملہ بھی نوٹ کرنے کے لائے، صحابہ کی محبت یہ کوئی جذباتی چیز نہیں ہے، یہ دین ہے، یہ ایمان ہے، یہ احسان ہے۔ وَبُغْضُهُمْ كُفْرٌ وَنِفَاقٌ وَطُغْيَان، اور صحابہ سے بغض رکھنا یہ کفر ہے، یہ طغیان ہے، یہ نفاق ہے۔ یہ بس اسی پر بات ختم ہو جاتی ہے۔ اور ہمارے یہاں ایک عقیدہ ہے، ایک لفظ استعمال ہوتا ہے کہ صحابہ سب کے سب عادل ہیں، سنتے ہوں گے آپ، الصحابۃ کلہم عدول، صحابہ سب کے سب عادل ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ ہم لوگ تو اہل حدیث ہیں نا، یہ بڑی موٹی سی بات بیان کر کے بات ختم کر رہا ہوں، یہ بات ہم سب کو معلوم ہونی چاہیے۔ علم حدیث میں علم ہوتا ہے علم جرح و تعدیل کا، راویوں کے بارے میں جانچ پڑتال ہوتی ہے، کون سا راوی صحیح ہے، کون سا راوی غلط ہے، اس علم کو کہتے ہیں علم جرح و تعدیل۔ تو راوی پر ریسرچ ہوتی ہے، اور راوی اگر صحیح پایا گیا تو کہا جاتا ہے یہ راوی ثقہ ہے، راوی گڑبڑ ہے تو کہا جاتا ہے راوی ضعیف ہے۔ تو جب یہ جملہ بولا جاتا ہے صحابہ سب کے سب عادل ہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ صحابہ پر ریسرچ نہیں ہوتی۔ یہاں تک کہ حدیث کی جو چین ہوتی ہے، جو سند ہوتی ہے نا، اس میں اگر ان رجل من اصحاب النبی آ گیا کہ نبی کے صحابہ میں سے کوئی تھا، نام بھی ان نون صحابی ہے لیکن یہ کنفرم ہے کہ صحابی ہے، تو اس حدیث کو بھی صحیح مانا جائے۔ اگر صرف نام بھی ذکر نہیں ہے، صرف یہ ذکر ہے کہ کوئی صحابی تھا، اس حدیث کو صحیح مان لیا جائے گا۔ صحابی کا صحابی ہونا ہی یہ کنفرمیشن ہے اس کے صحیح ہونے، یہ ہمارا عقیدہ۔ الصحابۃ کلہم عدول، صحابہ سارے کے سارے عادل تھے، صحابہ پر ریسرچ ہوئی۔ تو یہ موٹی موٹی باتیں میرے بھائیوں صحابہ کرام کے بارے میں ہم سب کو معلوم ہونی چاہیے۔ اور ابھی شیخ نے جب عشاء کی نماز پڑھائی تو سورۃ فتح کی ایک آیت شیخ نے پڑھی پہلی رکعت، محمد الرسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں، والذین معہ، اور جو آپ کے ساتھی ہیں، اشداء علی الکفار، کافروں کے لیے بڑے سخت ہیں، رحماء بینہم، آپس میں بڑے رہے۔ ایک بات بتاؤں بھائی، ہم لوگ جتنے بھی اچھے بن جائیں، اختلاف جب ہوتا ہے نا، جب آپس میں اختلاف ہوتا ہے تو انسان اپنی لمٹس کو کراس کر جاتا ہے، ایسا ہوتا ہے نا۔ صحابہ کرام وہ لوگ، حضرت علی حضرت معاویہ میں جنگ ہو رہی ہے اور قیصر کا لیٹر ملتا ہے حضرت معاویہ کو، روم کا بادشاہ، اس وقت کی سپر پاور تھی رومن امپائر، روم کے بادشاہ کا خط ملا کہ اے معاویہ، ہمیں پتا لگا ہے کہ آپ کے ساتھی علی سے جنگ ہو رہی ہے، آپ ہمارے ساتھ مل جائیے، ہم مل کر کے علی کو ختم کر دیں گے۔ ہم اور آپ ہوتے تو کیا کرتے؟ اتنا بہترین آفر مل رہا ہے، سپر پاور کا ساتھ مل رہا ہے، فوج کو لے کر کے مل کر کے حضرت علی کے لشکر کا خاتمہ کر دیتے ہیں۔ مگر یہ جنگیں ذاتی مفاد کے لیے نہیں تھی، ہر فریق نے جو بہتر اور حق سمجھا اس کے لیے لڑ پڑے، یہ ذاتی مفاد کے لیے، کرسی کے لیے، اقتدار کے لیے جنگیں نہیں تھی۔ حضرت معاویہ نے روم کے بادشاہ کو خط لکھا، اور تاریخ میں وہ خط آج بھی موجود ہے، انہوں نے کہا یا کلب الروم، اے رومی کتے، خبردار ہماری سرحدوں پر نظر اٹھا دے، اگر تو نے ہماری سرحدوں پر غلط نظریں اٹھا کے دیکھی تو میں وعدہ کرتا ہوں علی کی کمانڈ شپ میں، علی کی قیادت میں میں پہلی صف میں کھڑا رہوں گا، علی کی قیادت میں لڑوں گا، سارا اختلاف ختم کر کے پہلے تجھ سے مقابلہ۔ یہ صحابہ کرام اشداء علی الکفار، دشمنوں کے لیے
لوہے سے بھی زیادہ، فولاد سے بھی زیادہ سخت تھے، اور اپنوں کے لیے ریشم سے بھی زیادہ نرم تھے. رحماء اللہ تراہم رکعاً سجدا، تم ان کو جب بھی دیکھتے ہو وہ رکوع کی حالت میں نظر آتے ہیں، سجدے کی حالت میں نظر آتے ہیں. یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، اور ان کا رکوع اور سجدہ لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں ہوتا، وہ اللہ کی رضا کے طالب ہوتے ہیں، وہ اخلاص والے مخلص لوگ ہوتے ہیں. سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، ان کا چہرہ بتا دیتا ہے یہ اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرنے والے لوگ ہیں، یہ متقی لوگ ہیں، یہ پرہیزگار لوگ ہیں. جب حضرت عمر فاروق بیت المقدس کی چابی لینے کے لیے پہنچے تھے تو عیسائیوں نے اور ان کے چرچ کے پادریوں نے دور سے دیکھ کر کے کہا تھا کہ ہاں ہماری کتابوں میں محمد کے ساتھیوں کی اور آخری نبی کے ساتھیوں کی یہی نشانی بتائی گئی تھی. نبی کے صحابہ اپنے چہروں سے پہچان لیے جاتے تھے کہ یہ اللہ کی بارگاہ میں سجدے کرنے والے، یہ راتوں کو رونے والے. میرے بھائیو، چشم پلک نے، روئے زمین نے صحابہ کرام سے زیادہ متقی اور پرہیزگار لوگ نہیں دیکھے ہیں. قیامت تک کوئی متقی بن سکتا ہے، تہجد گزار بن سکتا ہے، مگر صحابہ کے بعد اب کوئی صحابی نہیں بن سکتا ہے. یہ رتبہ بلند ملا، جس کو مل گیا اب صحابہ کرام کی کھا کے پات تک کوئی نہیں پہنچ سکتا ہے. اسی لیے عبداللہ بن مبارک سے کسی نے پوچھا تھا کہ حضرت معاویہ زیادہ بہتر ہیں یا عمر بن عبدالعزیز زیادہ بہتر ہیں. عمر بن عبدالعزیز یہ کون ہیں؟ یہ بہت بڑے خلیفہ تھے، عادل تھے، جن کی ایمانداری مشہور ہے، جن کا عدل مشہور ہے. اور حضرت معاویہ کون ہیں؟ صحابی ہیں مگر جن کے خلاف بڑے پروپیگنڈے ہیں، بڑے الزامات ہیں. حضرت عبداللہ بن مبارک نے کیا جواب دیا تھا؟ اس جواب کو سن لو، ہمارا عقیدہ اس جواب کے اندر ہمارا عقیدہ چھپا ہوا ہے. عبداللہ بن مبارک نے کہا تھا کہ جس گھوڑے پر بیٹھ کر کے معاویہ نے نبی کے ساتھ جہاد کیا تھا، اس گھوڑے کی ناک میں بیٹھی ہوئی مٹی بھی عمر بن عبدالعزیز سے بہتر، اس گھوڑے کی ناک میں بیٹھی ہوئی مٹی بھی عمر بن عبدالعزیز سے بہتر ہے. یہ عقیدہ ہے ہمارا، صحابہ کرام کے برابر کوئی نہیں ہو سکتا. میرے بھائیو، کوئی ولی، کوئی متقی سے پرہیزگار انسان صحابہ کرام تک، ان کے مقام تک نہیں پہنچ سکتا. اس لیے خاص طور سے اپنی نوجوان نسل سے میں کہوں گا، اپنے بھائیوں سے کہوں گا کہ آج یوٹیوب کا دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، آج پبلسٹی کے بہت سارے ذرائع ہیں، آج ایسی تقریریں اور ایسے کلپس ہمارے اہل حدیث نوجوان چلا رہے ہیں، ایسے لوگوں کی کلپس ہمارے اہل حدیث نوجوان چلا رہے ہیں جن کی پوری دکان صحابہ کی دشمنی پر چل رہی ہے. ایک صاحب کو میں نے سنا، انہوں نے کہا کہ لوگ گالی دیتے تھے، میں نے رضی اللہ عنہ کہہ کر کے بنو امیہ کو علمی موت دے دی. ارے تو کون ہوتا ہے بنو امیہ کو موت دینے والا؟ بنو امیہ وہ خاندان ہے جس خاندان سے حضرت عثمان غنی کا تعلق تھا، جس خاندان میں نبی نے دو بیٹیاں دی تھیں. بنو امیہ کا خاندان وہ خاندان ہے جس خاندان سے حضرت یزید بن ابی سفیان تھے، جنہوں نے دمشق کو فتح کرنے میں اور روم کو فتح کرنے میں بڑا اہم کردار ادا کیا تھا. اور بنو امیہ کا خاندان وہ خاندان ہے جس خاندان کے بہت سارے لوگوں کو حضرت ابو بکر اور عمر نے اپنے زمانے میں بڑے بڑے عہدے دیے تھے. تم کسی خاندان کو گالیاں دیتے ہو؟ حضرت معاویہ کا خاندان ہے اس لیے تم اس خاندان کو گالی دیتے ہو؟ میرے بھائیوں، اس طریقے کے اسپیکرز اور اسکالرز اور محققین آج ہمارے نوجوانوں کے منظور نظر بنے ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں، ہوشیار رہو، اپنی بنیادوں پر قائم رہو. اپنا جو عقیدہ ہمیں سلف سے ملا ہے، جو صحابہ سے ملا ہے، جو عقیدہ نسلاً بعد نسلاً ہمیں کتاب و سنت کی روشنی میں ملا ہے، اس عقیدے پر قائم رہو اور اپنی آنے والی نسلوں کو بھی اس عقیدے کو ٹرانسفر کرو. اللہ سے دعا ہے رب العالمین ہم سب کو صحابہ کرام سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہمارے وہ تمام بھائی جن کے دلوں میں صحابہ کرام کے خلاف بدگمانیاں ہیں اور اسی طریقے سے بغض و عداوت ہے، اللہ ان کے دلوں کو صاف کر دے. اللہ ان کے دلوں کو صحابہ کرام کے بارے میں وہی عقیدہ ان کے دلوں میں پیدا کر دے جو قرآن و سنت نے ہمیں بتایا ہے. رب العالمین ہمیں صحابہ اور اہل بیت دونوں سے صحیح اور سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرمائے. اللہ روزی روٹی میں برکت عطا فرمائے. جہاں بارش کی وجہ سے تباہی ہے، اللہ وہاں بارش کے سلسلے کو روک دے، اور جہاں بارش کی کمی ہے اور بارش کی ضرورت ہے، وہاں اللہ تعالی رحمتوں کی بارش نازل فرما دے. رب العالمین جب تک ہمیں دنیا میں زندہ رکھے، اسلام پر زندہ رکھے، اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر ہو. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرن.